औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उलाइका हुमुल मुहतदून। हज़रत के हिदायत याफ्ता लोगों की औसाफ पे ज़िक्र हो रहा है कि वो सब्र करने वाले भी होते हैं, शुक्र करने वाले भी होते हैं, मामूलात की पाबंदी करने वाले भी होते हैं, फ़राइज़ वाजिबात के साथ मबाहात जो दीन के कामों में मुइन मददगार होते उसको भी साथ लेकर चलने वाले होते हैं। उसकी तफसील चल रही है। मबाहात और फजूलियात से आगे बढ़े हैं, अब जमीयत क़ल्ब की तरफ हज़रत फरमा रहे हैं कि जमीयत क़ल्ब को कैसे हासिल किया जाता है। इस चीज़ की वो आ रही है। अहलुल्लाह के जमीयत क़ल्ब का बहुत ज़्यादा एहतमाम होता है क्योंकि इस तरीक़ का मदार उसी पर है। चुनांचे एक बुज़ुर्ग ने इसलिए हक़ ताला से अर्ज़ किया था कि मेरा उम्र भर का रिस्क एकदम से मुझे दे दिया जाए। इरशाद हुआ, क्या हमारे ऊपर एतमाद नहीं? अर्ज़ के एतमाद तो है, मगर शैतान मुझे रोज़ आकर परेशान करता है कि कल को कहाँ से खाओगे। मैं जवाब देता हूँ कि अल्लाह देगा। वो कहते हैं कि अल्लाह तो देगा, मगर ये तो वादा नहीं कब देगा। मुमकिन है 3-4 रोज़ भूखा रख कर दें, बस यहाँ आकर खामोश हो जाता हूँ। अगर मुझे उम्र भर का रिस्क एकदम से दे दें तो मैं उसको अपने घर में भर कर कुफ्र लगा दूंगा, ताला लगा दूंगा। और जब शैतान कहे कल को कहाँ से खाओगे, तो मैं कह दूंगा कि देख इस कोठरी में से खाऊंगा। उन बुजुर्ग ने जमा और तमा के ज़रिए से, यानी तमा मिन अल्लाह से लेने का, जमीयत क़ल्ब को हासिल करना चाहा। बास के नात और तवक्कल के ज़रिए से इसको तलब करते हैं। बहर हाल कामिल का मतलूब रज़ा व जमीयत क़ल्ब मा अल्लाह है कि इंतशार में न पड़े, उसको मुंतशिर ज़हन वाले न अपने होते हैं, न पराए होते हैं, न दीन के होते हैं, न दुनिया के होते हैं। तो यकसुई या कंसंट्रेशन ऑफ माइंड जिसको कहते हैं, वो बहुत बड़ा एक हदफ है तसव्वुफ में। और जो यकसू लोग होते हैं, जिनको कंसंट्रेशन ऑफ माइंड हासिल होती है, ये बड़े करामत इंसान होते हैं। तो मतलूब रज़ा और जमीयत क़ल्ब मा अल्लाह है, ख्वाह तमा से हासिल हो या तवक्कल से। जिसमें खुदा ताला ने तमा ही का मादा रखा है, वो तवक्कुल और किनात को क्यों कर अख्तियार करे। वो तो तमा ही ज़ाहिर करके जमीयत का तालिब होगा। अल्लाह पाक ने तबीयत भी मुख्तलिफ बनाई है, तो उसको हज़रत फरमा रहे हैं कि एक दफ़ा हज़रत हकीमुल उम्मत से किसी नौजवान ने पूछा कि हमें इशात दीन और दीन की खिदमत करने के कुछ उसूल बता दीजिए। फरमाया, आपको ऐसे इसका कैसे ख्याल है, क्योंकि बिल्कुल इब्तिदाई दर्जे के लोगों को जो कि अभी मुंतही न हुए हों, ये चीज़ें थमा देना उनके लिए भी ख़तरनाक होता है और अवामतुन्नास के लिए भी ख़तरनाक होता है। इसलिए फरमाते थे कि जो नीम पुख्ता लोग होते हैं या अभी उनको पुख्तगी हासिल नहीं होती, तो उनके सरों पे दस्तार बांध देना और इरशाद के मनासिब बिठा देना ऐसा है कि जैसे नंगी तलवार किसी ढाकू के हाथ में दे दीजिए। तो उनसे पूछा, आपको इसका कैसे ख्याल है, आप तो अभी सीखने वाले हैं। तो उन्होंने कहा बस सवाल है। तो उन्होंने कहा बेटे, इसके तो इतने उसूल हैं कि जितने दुनिया में इंसान बसते हैं, हर एक की
وہ سہ کی جدا ہے، اس کو اللہ پاک نے ان کے ہر چیز کو جدا بنایا ہے، ان کی اعضاء و جوارے، ان کے تھم امپریشنز، آئی بوز امپریشن ہر ایک کا جدا ہے. ظاہری اعضاء بھی شکل تو ایک جیسی ہے لیکن ہر ایک کا جدا ہے. اسی طرح اگر چلے جائیں کسی باغ میں، ایک باغ کی ایک ٹہنی کی دو پتے نکالے، دونوں کا ٹیکسچر جدا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے حضرت قاری یوسف اسدی صاحب نور العمر کدو کے درجے بلند فرمائے، بہت بڑی شخصیت ہماری ساؤتھ ایسٹ ایشیا کی، ہم سے رخصت ہوئی ہے کل. بہت استدلال والے بزرگ تھے. جہاں بھی ہم چین گئے ہیں، تھائی لینڈ گئے ہیں، برما گئے ہیں، ملیشیا، انڈونیشیا وغیرہ، وہاں ان کے شاگرد ملے ہیں جی. بے شمار خدمت کی ہے جامع اسدیہ کیمپ کر کے. قرآن کی تفسیر بھی برمی زبان میں انہوں نے چھاپی، بخاری شریف کا بھی برمی زبان میں ترجمہ کیا، حج والوں کے لیے کتابیں بھی برمی زبان میں. اسی طرح مثنوی مرحوم جب بندے سے تعلق ہے، اس کے بعد انہوں نے اس کو برمی زبان میں کیا. مجھے معلوم نہیں کہ علامہ اقبال کی وہ روائے اقبال کو بھی انہوں نے شروع کیا تھا، مکمل ہوئی یا نہیں ہوئی. باہر کے بہت بڑی شخصیت تھی جو بعد کشتے پرانے وہ اٹھتے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ حضرت کے سارے شاگردوں کو، مریدوں کو اور خدمت گزاروں کو، عزیز و رشتہ داروں کو ان کی برکات اور امت اسلام کو ان کی برکات سے، تعلیمات سے مالا مال فرمائے اور ان کے بعد ہمیں فتنے میں نہ ڈالیں. تو وہاں برما کے کئی سفر ہوئے بندہ کے. وہاں بہت خوبصورت ایک علاقہ، جیسے ہر علاقے میں سیاحتی مقام ہوتے ہیں، تو یہاں بارشیں بہت ہوتی ہے. ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں بڑا ہرا بھرا گرین علاقہ ہے یہ سارا. میمیو کے نام سے، اب تو انہوں نے جدید نام کچھ بدل دیا ہے. ان کا ایک یہ چین کی سرحد کے قریب ہے، یہ جو یہ سی پیک وغیرہ بن رہے ہیں اس کے سامنے آ گیا ہے یہ. تو وہاں ایک بوٹینیکل گارڈن ہے جو پودوں کے خوبصورت انداز میں اس کو اگایا گیا ہے. بچے تفریح کے لیے جاتے ہیں، بڑے بھی، بچے بھی. تو وہاں، اور وہاں کے جو ٹیک جو ہے، جس کو جو ٹالی ہمارے علاقوں میں کہتے ہیں، وہ سب سے مشہور جو ہے وہ اس علاقے میں ہے. وہ ہمارے کعبہ کی چھت میں بھی وہاں سے ٹیک جو ہے کی لکڑی لائی گئی اور اس کو استعمال کیا گیا، جو جدید رینوویشن ہوئی تھی 20-25 سال پہلے. تو اس ٹیک کے بھی 75 قسمیں دیکھیں، ہر ایک کی اپنی جدا رنگت، اور اس کی دو پودوں کو دیکھیں ان کی ہریالی جدا ہوتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ قدرت ہے اور مصوری ہے کہ آنکھیں ایک جیسے لیکن بیچ میں بہت جدا ہے. تھمب انگوٹھا ایک جیسا لیکن اس کی لائنیں جدا ہیں جی. تو اسی طرح سائیکی جو ہے، دماغی صلاحیتیں ہیں، یہ ہر ایک کی جدا ہیں. اور اس کو حضرت کی جو وہ تربیت السالک ہے آج کل یونیورسٹیوں میں اسلامک سائیکالوجی کے نام سے پڑھائی جاتی ہے. تو یہ ہر ایک کی جدا ہے. کسی کو جمع کر کے یکسوئی حاصل ہوتی ہے، کسی کو بالکل چھوڑ کے یکسوئی حاصل ہوتی ہے. تو اسی کو حضرت شرف فرما رہے ہیں، جمع و تمع کے ذریعے سے جمعیت قلب کو حاصل کرنا چاہیے. بعض قناعت و توکل کے ذریعے سے اس کو طلب کرتے ہیں، یعنی ہر ایک کے لیے ایک اصول نہیں ہے. بہرحال کامل کا مطلوب رضا و جمعیت، قلب مع اللہ ہے. یہ دونوں حاصل کرنا کاملین کی صفت ہوتی ہے. طمع سے حاصل ہو یا توکل سے، جس کو خدا تعالیٰ نے طمع ہی کا مادہ رکھے وہ توکل اور قناعت کو کیوں کر اختیار کرے. وہ تو طمع ہی ظاہر کر کے جمعیت کا طالب ہوگا.
اسی کو جاری رکھیں گے حضرت کی ان باتوں کو. آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.